مولا علی کا رب جہاں تجھ کو واسطہ، مولا علی کا رب جہاں تجھ کو واسطہ، یا رب برائے فاطمہ صدیقہ طاہرہ، دل مور رزق کا ساگر بھرا ہوا، ٹوٹے نہ نعمتوں کا میرے گھر سے سلسلہ، یا وجیہ عند اللہ ہے واسطہ، جس کے لہو سے کرب و بلا کی ہے ابتدا، ہاں اس امام امن کے صدقے میں کبریا، اس ملک میں ہو امن کا ہو پرچم کھلا ہوا، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا حسین علیہ السلام کا، اب واسطہ حسین علیہ السلام کا، پروردگار صبر شہ تشنہ کام کا، جس کے لبوں پہ ورد تھا تیرے ہی نام کا، خنجر تلے جو کاری تھا تیرے کلام کا، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، یا رب تو میری ہستی کو ایسا سوار دے، یا رب تو میری ہستی کو ایسا سوار دے، تو اپنی رحمتوں سے میرا گھر نکھار دے، سجاد کا تو صدقہ پروردگار دے، بیمار کو شفا دے مکمل قرار دے، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، اس کے لیے یا وجیہ عند اللہ اشفالنا، جعفر کا واسطہ، مالک امام باقر و جعفر کا واسطہ، اس مجلس حسین میں کرتا ہوں یہ دعا، اس مجلس حسین میں کرتا ہوں اے دعا، دونوں کا واسطہ تجھے دیتا ہوں اے خدا، مقروض جو ہے غیب سے کر دے ان کے قرض ادا، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا قاسم علی رضا، مشہد میں اور نجف میں جو ہے قبلہ دعا، تو ان کے واسطے سے وہ اولاد کر عطا، ماں باپ جن سے شادی ہو جن کی ہو یہ صدا، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا، یا رب برائے مومن کی تقوی تقی، دے جذبہ جہاد بس نشان عسکری، مہدی کا بھی ظہور دکھلا دے اسی صدی، تیرے حضور میری دعا ہے یہ آخری، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، ہم تیری بارگاہ میں رب کر
کردگار، ہم تیری بارگاہ میں کرب کردگار، روئے ہیں جو دعائے توسل میں زار زار، روئے ہیں جو دعائے توسل میں زار زار، سن لے صدائے سرور و ریحان ایک بار، ہم کو امام عصر کے لشکر میں کر شمار۔ دل کو سکون ملنے کے لیے، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، اعمالوں سے امام کی رضا مندی کے لیے، یا وجیہ عند اللہ اشفالنا عند اللہ، قبولیت کے لیے، یا وجیہ